आज हमारी मुराद पूरी हो गई है। वाह वाह सुभान अली का शहजादा वाह हुसैन का दिल का टुकड़ा वाह खातून जन्नत की आंखों का तारा सुभान सुभान अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे शहर में जलवा पड़ा। जो हजरत ने आज बोला है हक बोला। अगर हम मैं बोलता ये मौलाना मुस्तफा रजा यमने बोलते तो क्या होता खबर है यजीदी है यजीदी ये बेटे दुश्मन है। आज हक जाहिर हो गया और ये हमारे कोई छोटी खानकाहों का ये डुप्लीकेट खानकाह आज क्या बोल रहे हो सही है। आप सर्वे करो पूरे गुजरात में आपको 80% से ज्यादा ऐसे मिलेंगे कि माँ गाड़ी बाप दुलाया ना बेटा सही है। हक का सच है ना हक है हक यार शहजादा ये मौला कायनात की जबान मुबारक से हक निकला है और ये हक भी मसले के आला हजरत का है। इन पे भी आला हजरत का पेश कम नहीं है भैया। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम फख्र करते हैं इनके ऊपर जिसे हम सलीम बाबू पे फख्र करते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी और आप सलीम बाबू को मालूम है ये डुप्लीकेट सैयद गालियाँ देते हैं क्या बोलते हैं मालूम है असल सैयद नहीं बिजारा सैयद है यूँ बोलते हैं। तुम्हारे से खुश भी आए मोल तुम्हारे बाप का राज है क्या। हजरत ने देखो दाजिया का कहा कि दाजिया क्या है मालूम है सब कॉमर्शियल बेस पे होता है। किस पे होता है मोहर्रम के 3 महीने पहले दाजिया वाले सोनी के पास जाते हैं कि भाई 200 दिल बनावी रखजे 200 आंख बना के रखना 200 हाथ बना के रखना समझे 200 तो क्या होता है मालूम है फिर वो जिसको आंख की तकलीफ होती है ना वो दाजिए पे आंख चलाता है। दिल का कुछ प्रॉब्लम होता है तो दिल जलाता है। तो मैं इनको पूछता हूँ जिसको अगर बवासीर है हरस है वो क्या जलाएगा। जलाओ ये भी तुमको बीमारी है ना जलाओ। दाजिया वालों को छोटी को बोलना चाहिए थोड़ा हरस भी बना भी दाजिए। इसको अगर हाइड्रोक्सी है वजरा मर है वो क्या जलाएगा। ये पूरे साल की खिचड़ी निकाल लेता है। देखो हम तो जो भी बोलते हैं इसकी निगाह करम हम पर है। मुझे बहुत बड़ा चला कि आपके सामने पेश किया। मैं तो आले रसूल का गुलाम हूँ और आला हजरत ने हमको सादात किराम की मोहब्बत घुट्टी में मिलाई और आला हजरत ने हमको ये जज्बा दिया है कि इन सैयदों के हम हाथ नहीं इनके पाँव के तलवों को हम हमारी जबान से चाटेंगे नहीं तो भी इनकी ताज़ीम का हक अदा नहीं होगा। आला हजरत ने वो सैयद अब ये क्या बोले मैंने बेच दुश्मन है ना ले हो गया। तू दारू का धंधा कर तू जाइज तू चरस बेच गांजा बेच चरस बेच अफीम बेच सब जाइज। नमाज में तो घुसते नहीं है इसको भी जाते होंगे कि नहीं जाते होंगे अल्लाह बेहतर। और बस यही खुराफा नाचना मेरे एक बात सुन हाजी में ढोल बजाते हैं ना काय का ढोल बजाते हैं मोहर्रम का ढोल है ना बोलते हैं कि नहीं बोलते। पहले एक बात बताओ अगर आप अल्लाह ना करे आपके घर में सबको अल्लाह सलामत रखे लंबी जिंदगी दे अगर आपके घर हमारे घर में किसी का मैल हो जाएगा तो हम ढोल बजाएंगे। ये बेवकूफ हजरत ने इनको नाबालिग कहा है नाबालिग भी नहीं है नाबालिग जो कभी बालिग होता है ना ये नाबालिग तो फिर उम्र भर के बालिग हो जाता है ना। ये इतना तो 40 साल का हो तो ये रहने वाले ये सब ईमान के मामले में शरीर के मामले में हिजरे हैं।
और गरीबों को दबाना, गरीबों से पैसे वसूल करना, गरीबों की जमीन कब्जे करना, मकान खा जाना। आओ भाई, हमारा भी बहुत बड़ा मकान है, तुमको रहने के लिए अच्छा है, आओ। ये है बापू, बराबर है। एक बात का फैसला कर लो, हजरत की तकरीर अल्हम्दुलिल्लाह ईमान ताजा हो गया और हमारा सर भी उठा गया कि एक देखो, मौलाए कायनात का शहजादा आज आकर इन डुप्लीकेटों को खुला कर दिया। पर एक ही बार अल्हम्दुलिल्लाह इधर कभी भी तालीम करते मेरी किताब आगे रास्ता नहीं देती थी, गुजराती में भी है, हिंदी में भी है, उर्दू में भी है। इमाम अबू तालिब के ताल्लुक से भी मेरी किताब आ गई है, लेकिन मुद्दा के ताल्लुक से भी आ गया। मुद्दा अब जना को आम कर दिया इन लोगों ने। शिया मजहब में क्या है मालूम है? मेरी किताब पर शिया फिरके की तारीख पर एक नौजवान लड़का चौपाटी पे गया, देखो इनका मुद्दा क्या बोलता है। मुद्दा हमारे यहाँ क्या होता है, लड़का लड़की का रिश्ता होता है तो पहले लड़की वाले के यहाँ जाते हैं, मंगनी होती है, बराबर। फिर ये होता है कि फला तारीख को शादी होगी, फिर बाकायदा हिजाब कबूल होता है, महफिल होती है, निकाह खाने की महफिल होती है, पूरे गांव में ऐलान होता है। ये लोग क्या बोलते हैं मालूम है कि शादीशुदा औरत भी मुद्दा कर सकती है। मुद्दा समझे क्या? एक आदमी, एक नौजवान लड़का चौपाटी पे गया, देखा गया आ तो हाई क्लास है, हेमा मालिनी જેવી છે, કેમ છો? મજામાં? ક્યાં રહ્યા છો? મહેમાન? તમે મહેમાન છે? મહેમાન છે? આપણું ઘર વાંચ છે, આ છે, જવું છે? હાલો, હોટલ બાજુમાં જ છે। होटल में गया, जवान लड़का ने जवान लड़की गए, देखो इनका मुद्दा शरीयत, इनकी शरीयत क्या कहती है। और हम तो अल्हम्दुलिल्लाह मुनाजरों में भी जाते हैं तो 3 रटचिया लेकर इनकी किताबें लेकर जाते हैं और इनको बोलते हैं कि तू पढ़ ले, तेरी किताब में क्या लिखा हुआ है, तेरे बाप ने क्या लिखा। होटल के कमरे में जाके वो लड़का बोलता है कि हूँ तारो धनी, तुम्हारी बारी थी। हाँ कबूल, मैं निकाह कुछ नहीं, मेल भी नहीं, निकाह नहीं, गवाह नहीं, कुछ नहीं। और फिर क्या होता है, काला मुंह करते हैं, काला मुंह कर लिया, अब हवे तलाक देने तो हाँ कई बात नहीं, तलाक। वो अपने घर पे लगे, ये अपने घर पे लगे, ना इज्जत ना कुछ, ना नफा कुछ। तो ये लोग जना आम करते हैं कि नहीं करते? यहाँ तक इनकी किताबों में लिखा हुआ है, अगर किसी ने जिंदगी में एक मर्तबा मुद्दा किया, क्या कहते, क्या क्या मुद्दा इतना व्यभिचार, क्या? इमाम जैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक आदमी ने सवाल पूछा कि हजरत मुद्दा के बारे में आपका क्या कहना है। तो हजरत इमाम जैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वर्ज़ाहु अन्हा ने फरमाया कि मुद्दा ये जना है। क्या है? अब ये लोग क्या फजीलत बयान करते हैं मालूम है कि एक मर्तबा जना किया, उसका मर्तबा हजरत इमाम हसन जितना है। जिसने 2 मर्तबा जना किया, 2 मर्तबा मुद्दा किया, उसका मर्तबा इमाम हुसैन जितना है। और जिसने 3 मर्तबा मुद्दा किया, उसका मर्तबा हजरत अली जितना है। और जिसने 4 मर्तबा मुद्दा किया, उसका दर्जा रसूल पाक जितना है। आंडोरिया, जुगारी, कबाबी, शराबी, ये आज कितने बड़े मर्तबे में अपना को समझते वालों में। शिया की किताबों में साफ लिखा हुआ है कि हजरत अली ने किरामन कातिबीन को कह दिया है कि मेरा मानने वाला अगर कोई गुनाह करे ना तो वो लिखना मत को। यहाँ भी लागू सही बनती है क्या? ये चोलते अपने जैसे चोरियां करते हैं, ये करते हैं, पुलिस में पैसे देके छूट जाते हैं, ये वो भी समझते हो कि यहाँ भी छूट जाएंगे। एक बात आपको फैसला आपको करना है। देखो एक तरफ हजरत ने फरमाया नहीं, कुत्तों का कौल है, और एक तरफ रसूल पाक का कौल है। देखो दोनों में आप फैसला करो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 आदमी को दुनिया ही में जन्नत की बशारत दी थी।
سبحان اللہ سبحان اس کو ہم عشر مبشرہ کہتے ہیں. نام سب کے نہیں بولوں گا، وقت نہیں. رسول پاک نے جن 10 شخصوں کو، جن 10 حضرات کو جنتی کہا دنیا ہی میں کہ تم جنتی ہو، اس کے جنتی ہونے میں کوئی ڈاؤٹ ہے؟ اب شیعہ لوگوں کی کتابیں پڑھو، عشر مبشرہ کے جو 10 آدمی 10 حضرات ہیں ان میں سے 6 کو یہ کافر کہتے ہیں. کتنے کو؟ حضرت صدیق اکبر کے لیے لکھا ہے ان کی کتابوں میں. میں آپ جو بھی بولوں گا الحمدللہ حوالے سے بولوں گا. ان کی کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت صدیق اکبر اور عمر فاروق صرف نام کے مسلمان تھے، بظاہر مسلمان تھے، لیکن دونوں بت پرست تھے. دونوں گھر میں ایک مورتی رکھی تھی اور وہ اس کی پوجا کرتے تھے. تو 10 میں سے 6 حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف، حضرت زبیر ابن عوام اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. ان 6 حضرات کو یہ شیعہ لوگ کافر کہتے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو جنم دکھایا ان کو یہ لوگ کافر کہے. تو بڑے کبھی سچے ہو سکتے ہیں. اور دوسرا ان کا آپ سنو گے تو تعجب ہوگا کہ آپ نے کسی عورت کے ساتھ بوتا کیا. شادی شدہ عورت میں بوتا کر سکتی ہے. એટલે પહેરેલી બાઈ પૂછે ને બહાર જ્યાં જવું હોય એ જાય, વાંધો નહીં, ગમે ત્યાં કાળું મોઢું કરવું હોય કરે. پھر کیا ہے کہ اگر مدعا میں آپ نے غسل کیا مدعا کے بعد تو جنابت کا غسل تو واجب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ وہاں مدعا کرو گے تو وہاں کو درود شریف لے کر تصویر لے کے بیٹھو گے نہیں، کالا منہ کرو. تو ان کی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر مدعا کرنے کے بعد جنابت کا جو غسل کیا جاتا ہے اس غسل میں پانی کے ہر قطرے سے 70 فرشتے پیدا ہوتے ہیں. کتنے؟ اب کم سے کم 25-30 لیٹر تو پانی غسل میں لگتا ہے کہ نہیں لگتا؟ میں نے اس کا حساب کر لیا. میں نے ایک انجیکشن میں سے 1 قطرہ 2 قطرہ میں نے یوں حساب کر کے 30 لیٹر پانی میں کتنے قطرے ہوں گے وہ میں نے حاجت 2-3 گھنٹہ میں پریشان ہوا. ایک انجیکشن پانی کا پڑا 1 2 اس کا ٹوٹل کرے تو کروڑوں میں ہوتا ہے. کتنے میں؟ اتنے فرشتے پیدا ہوں گے اور مدعا کرنے والے کے حق میں دعا کریں گے. واہ، ہم تو آج تک یہ سمجھتے تھے کہ درود پڑھنے سے فرشتے پیدا ہوتے ہیں اور کوئی کام کرنے سے پیدا ہوتے ہیں. یہ حرام کام کرنے سے، کالا منہ کرنے سے فرشتے پیدا ہوگا؟ فرشتہ نہیں پیدا ہوگا، تیرا باپ شیطان پیدا ہوگا. ختم ہو گئی بات. دوسرا یہ لوگ کیا الزام لگا رہے تھے؟ آپ کو حساب سے آسان جواب سکھا دوں. یہ لوگ بولتے ہیں کہ حضرت علی پہلے ہی خلیفہ تھے، چوتھے نہیں تھے، اور صدیق، عمر اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین یہ تینوں نے گنڈا گیری کر کے، دادا گیری کر کے خلافت پہ چڑھ بیٹھے تھے. تو پہلے تو سوال کرو کہ جب یہ تینوں خلیفہ تھے جب حضرت علی نے ان سے بیعت کیوں کی؟ سوال تو یہ بھی پیدا ہو گئے. اور اگر بیعت کرنے کی نہ کرنے کی وجہ سے کوئی جھگڑا ہونے کا اندیشہ تھا تو حضرت علی نے پوری زندگی ان کی عقیدت میں کیوں گزاری؟ مدینہ سے ہجرت کر کے کیوں گزاری؟ اور دوسرا حضرت عمر فاروق کی خلافت کا آپ کو واقعہ بتا دو. جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت بہت غلیظ ہو گئی اور آپ نے محسوس کیا کہ میں اب چند دنوں میں ایک فانی دنیا کو چھوڑ کے چلا جاؤں گا، تو انہوں نے تمام صحابہ کو بلایا. تمام صحابہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے باہر جمع. یہ روایت حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کتاب تاریخ الخلفاء میں لکھا ہے. تو صدیق اکبر کی طبیعت اتنی علیل تھی کہ ان کے گھر کے باہر پورا مجمع صحابہ کا جمع تھا، وہاں مجمع تک جا نہیں سکے. تو حضرت نے اپنے گھر کی کھڑکی کھولی اور کھڑکی سے اپنا سر باہر نکالا. سننا برابر دھیان سے سننا.
اور کہا کہ میں ساتھیوں ہے میرے کرم فرماؤ، میں نے آپ کو یہاں بلانے کی تکلیف اس لیے دی ہے کہ اب میں محسوس کرتا ہوں کہ میں اب چند دنوں میں دنیا سے چلا جاؤں گا، لہذا میں یہ سوچتا ہوں کہ میں اپنی حیات میں ہی کسی کو خلیفہ مقرر کر دوں۔ تو لوگوں نے کہا اچھا ہے حضرت۔ تو حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ میں نے ایک شخص کو طے کیا ہے، میرے من میں وہ آدمی ہے کہ میں اس کو خلیفہ بناؤں، تو میں جس کا نام لوں گا وہ تم کو منظور ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے تمام صحابہ سے پوچھا کہ میں جس کو خلیفہ بنانا چاہتا ہوں اس کا نام ابھی میں ظاہر کروں گا، تو کیا تم اس کو منظور رکھو گے؟ تو سب نے کہا منظور ہے، کسی نے مخالفت نہیں کی۔ مخالفت کی تو مولا کائنات نے کی۔ حضرت علی کھڑے ہو گئے اور فرماتے ہیں کہ امیر المومنین اگر وہ نام عمر کے سوا اور کوئی ہوگا تو منظور نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ ہے ہماری حقیقت اور مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کو تو مضبوطی سے پکڑو، ایسا مضبوطی سے پکڑو نا، سورہ قریش بہت عام ہوتی جا رہی ہے۔ اب کیا ہے بزنس ہے، دیکھو اعلیٰ حضرت کی کتاب ہے المحجۃ المعتمنہ فی آیۃ الممتحنہ، اس میں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ کافر اور مشرک کے ساتھ معاملات جائز ہے۔ معاملات مانے تجارت، بزنس، پارٹنرشپ وہ جائز ہے، موالات منع ہے، دل کی محبت منع ہے، لیکن جو مرتد ہے اس کے ساتھ معاملات بھی منع ہے، موالات بھی منع ہے۔ ہم بد مذہب کے ساتھ کاروبار بھی نہیں کر سکتے، اور یہ لوگ علامہ جلال الدین سیوطی نے ایک کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے الناسخ والمنسوخ۔ اس کتاب میں علامہ جلال الدین سیوطی نے 3 لاکھ ڈپلیکیٹ حدیثوں کا ذکر کیا ہے۔ کتنے؟ 3 لاکھ ڈپلیکیٹ حدیثیں ان شیعوں نے بنائی، اور شیعہ مذہب ہے اس کی بنیاد یہودیوں نے رکھی۔ عبداللہ بن سبا نام کا آدمی تھا، آپ میری کتاب ہے، آپ کو دار مصطفیٰ سے مل جائے گی، شیعہ فرقہ نو اتہاس અને તેના عقیدہ، اور عید غدیر کے تعلق سے بھی کتاب آ گئی، آپ پڑھو گے تو معلوم ہو جائے گا، سب گپیں ماری ہیں نبوت کے بارے میں۔ آئیے اور یہ لوگ جو آج بھی بولتے ہیں کہ નબુવટ તો છે ને હરીને ભરવાની હતી, પણ આવું છે કે જીબરી નબુવટ લઈને ભૂલ ખાઈ ગયા, અલીના બદલે મોહમ્મદને આપ્યું। અરે क्या ये कुरियर का पार्सल था, ये पार्सल इसकी वजह इसको दे दी। देखो ये सादात किराम हमारे ईमान के मुहाफिज है, इनकी बात तो कोई नहीं ठुकरा सकता। क्यों? یہ مولا کائنات کے لفظ جگر ہے، ہمارے سر کے تاج ہے، اور اعلیٰ حضرت نے یہ ڈپلیکیٹوں کو ایک بولو کہ اعلیٰ حضرت سے ڈرتے ہو، پبلک بے خبری میں جہالت کی وجہ سے تمہارے ہاتھ چومتی ہے نا، یہ بھی صدقہ ہے اعلیٰ حضرت کا۔ اعلیٰ حضرت نے ہی سادات کرام کی تعظیم کرنا سکھایا تاکہ تمہارا کوئی بھاؤ بھی نہ پوچھتا، پاوڑے کلو بکتے ہیں۔ لہذا میرے سنی جنتی بھائیوں، ہمارا پوربندر کا مرکز، اب دیکھو آپ کو میں بتا دوں، یہ 5-25 ہے، زیادہ نہیں ہے، 5-10 ہے۔ اس کا کام ہے شراب بیچنا، چرس بیچنا، گانجا بیچنا، چرس بیچنا۔ اب ان کو 2-4 ہمارے پوربندر کے ایک انٹرنیشنل چندہ چور بھی مولوی ہے، وہ سب بیکنگ کرتے ہیں، اور کیا بولتے ہیں وہ میری تو سید ہے نا، یہ سید کیا کام کرتا۔ اب ان کی سب کی تاریخیں تو دیکھو کیا ہے، ماں گانچی باپ جلایا نہ بیٹا سید، یار ایسے سید ہوتے ہیں۔ ڈپلیکیٹوں کا زمانہ آ گیا ہے بھائی، لہذا ایسے صحیح النسب نجیب الطرفین مولا کائنات
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضہ عنہ اور خاتون جنت کے لفظ جگر آج ہمارے پوربندر میں آئے. ان کا بہت بڑا ہم پہ احسان ہے. اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہاں بھیج دیا. یہ آئے اور آپ کے سامنے حق بات بتائی. نہیں تو آج ہم اصل سید کے خلاف ایک لفظ بھی مر جائیں گے تو نہیں بولیں گے, لیکن ڈپلیکیٹ جناب آج کل اگر ڈپلیکیٹ زیادہ چلتے ہیں, جیسے بتائے نا وہاں گئے جیسے آپ لہذا حضرت کا بیان آپ نے سنا. حضرت کا ایک ایک لفظ دل میں نقش کر لو, اور حضرت نے جو بتایا ہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے وہ ہمارے ایمان کی جان ہے. اس سے مضبوطی کے ساتھ قائم رہو اور ڈپلیکیٹوں سے دور رہو, اور سنیت کے معاملے میں باقی کرو یار, باقی کرو. یہ جانے ستر مولانا جانے نہیں جانے یہ دھندو جی ہے, یہ سب چھوڑو. تمہارا بھی فرض یہی ہے اپنا ایمان بچاؤ, اور ہمیشہ اللہ سے یہ دعا کرو کہ اللہ ہمارے نسل میں کسی بد مذہب کو پیدا مت کرو. اگر کوئی بد مذہب ہمارے خاندان میں پیدا ہونے والا ہے تو اللہ اولاد مت دے. اور اگر ہمارا کوئی اولاد پیدا ہو گئی ہے اور مستقبل میں بھوشیہ میں وہ بد مذہب ہونے والا ہے تو اے اللہ ہمارا وہ نسب, وہ اولاد, وہ سنتان جو مستقبل میں بد مذہب ہو جائے اس سے پہلے اس کو ایمان کی موت دے دو. کیوں کہ بد مذہب بن کے جینا اس سے بہتر ہے ایمان والا بن کر عاشق رسول بن کے مر جانا لاکھ کر. اسی لیے میں نے اپنے انداز میں کہا ہے نبی کے نام میں مر جا, ہمیشہ تو رہے زندہ. نبی کے عشق کا مارا کبھی ہوتا نہیں مردہ. واخر دعوانا